बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जर्नलिज्म एडीपी पार्ट 2 की एक और वीडियो के साथ मैं हूं नुज़रत मलिक। आज की ये वीडियो प्रेस एंड पब्लिकेशंस ऑर्डिनेंस के बारे में है, जिसको पीपीओ कहते हैं। बात हो रही है चैप्टर नंबर 4 की, और इसमें हम आज़ादी सहाफ़त की बात कर रहे हैं, कवानीन और हुकूमती रवैया। बहुत सारी वीडियोस हो चुकी हैं इस चैप्टर के बारे में, और आपको पता चल गया कि कैसे प्रेस को कंट्रोल किया जाता है, किस सिस्टम में। इसमें हमने अमराना निज़ाम में बात की थी, फिर जमहूरी निज़ाम की बात की थी, मुख्तलिफ़ कवानीन का ज़िक्र किया था, मुख्तलिफ़ जो आज़ादी है सहाफ़त की उसका ज़िक्र किया था। आज की ये वीडियो है प्रेस एंड पब्लिकेशंस ऑर्डिनेंस 1963 के बारे में। पाकिस्तान की आज़ादी के लिए सहाफ़त ने एक तवील जद्दोजहद की, जिसका मकसद क्या था कि आज़ाद मुल्क के साथ साथ सहाफ़त की आज़ादी का भी हसूल हो। और क्या में पाकिस्तान की थोड़ी देर बाद ही मुख्तलिफ़ कवानीन में तरमीम कर दी गई, मगर 1960 में प्रेस एंड पब्लिकेशन ऑर्डिनेंस PPO जो है इसको नाफिज किया गया, जो नौआज़ाद मुमलिकत की सहाफ़त को कैद के लिए ख़ास तौर पर बनाया गया था। कि इसका जो नफाज है वो 1963 में अमल में आया। 1964 में सहाफ़त को हुबुल वतनी के तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए इसमें भी ज़रूरी तरामीम कर दी गईं। 1973 में इसी आर्डिनेंस में मज़ीद तरामीम जो थी की गईं। इसके बाद 1977 का मार्शल आया और इसमें मज़ीद तब्दीली और इजाफ़ा हुआ, और यूँ इस कानून की आड़ में सहाफ़त को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल करने की कोशिश की गई, यहाँ तक कि 1988 में इसको मनसूख कर दिया गया और इसकी जगह रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रिंटिंग प्रेस एंड पब्लिकेशंस ऑर्डिनेंस जारी किया गया। प्रेस एंड पब्लिकेशन ऑर्डिनेंस क्या था और इसके क्या नुमाया पहलू थे, उसके बारे में मैं डिस्कस करती हूँ। किसी भी कानून में सबसे पहले इस बात को मद्देनज़र रखा जाता है कि इसके कवायद और ज़वाबित की रूह से नए अखबार का डिक्लेरेशन हासिल करना किस कदर आसान है। इस कानून की रूह से हसूल डिक्लेरेशन मुश्किल तरीन काम था, और अखबारात निकालने के लिए ज़िलई मजिस्ट्रेट या डिप्टी कमिश्नर से इजाज़तनामा लेना ज़रूरी था। इसी इजाज़त को डिक्लेरेशन का नाम दिया जाता है, और बहुत सारी बातें जो थीं इसमें ख़्याल रखना पड़ता था कि दरख्वास्त दहिंदा जो है, जिसने दरख्वास्त दी है, उसका नुक्ता नज़र क्या है, और इसके अलावा जो शहादतें उसने पेश की हैं उसका भी जायज़ा लेना ज़रूरी था, और प्रिंटर या पब्लिशर का गुज़श्ता 5 साल का रिकॉर्ड भी चेक किया जाता था कि किसी इखलाकी जुर्म में तो वो सज़ा याफ्ता नहीं है, और ये भी देखा जाता था कि उसके पास कसीर सरमाया भी है या नहीं, और तालीम और सहाफ़ती मैदान में भी उसका तजर्बा देखते थे। और इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखा जाता था कि दरख्वास्त दहिंदा है जो किसी इश्तियाल अंगेज़ी या मुल्की दिफा या अमन आमा या सलामती के ख़िलाफ़ तो इस्तेमाल नहीं करेगा अपने अखबार को। इसके बाद इन सब बातों की जांच पड़ताल के बाद डिक्लेरेशन की तस्दीक या फिर तनसीख कर दी जाती थी। अपील का हक, अगर डिक्लेरेशन की तनसीख हो जाए तो दरख्वास्त दहिंदा को ये हक हासिल था कि वो मुतल्लिका अफसर के फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो है ये अपील दायर कर ले। गैर मुल्की अफराद जो हैं वो क्योंकि सहाफ़त जैसी अजीम ताकत से मुल्क को नुकसान पहुंचा सकते थे, इसलिए उनके लिए ये ज़रूरी था कि वो पहले हुकूमत से बाकायदा इजाज़त हासिल करें, और सिर्फ़ 1/4 मिल्कियत ही उनको दी जाएगी अखबार की इजाज़त के बाद। पार्लिमानी कार्रवाई, पार्लियामेंट जो है जमहूरी निज़ाम में सुप्रीम होती है, और अवाम को ये हक़ होता है कि वह अपने नुमाइंदों की कारकर्दगी का जायज़ा लें। इसकी रूह से ऐसी बातें या कार्रवाई जिसको स्पीकर या चेयरमैन हज़फ करें, इसको अखबार में शाया ना किया जाए। और अदलिया के बारे में इसमें क्या था कि इस कानून की दफ़ा 22 के तहत अदालतों में जो ज़ेर समाअत मुकदमे हैं उनकी कार्रवाई की इशाअत मुतल्लिका अदालत के सरबराह की इजाज़त के बगैर शाया
نہیں کی جا سکتی تھی۔ اس کے علاوہ دفعہ 24 الف کے تحت ایسی باتوں کی وضاحت کی گئی جس پر عمل درآمد کرنے والا تحریری جرم کا مرتکب ہوگا اور اس کے خلاف عدالتی کارروائی بھی ہو سکے گی۔ یہ جرائم تھے: تشدد کی ترغیب کرنا، جرائم یا مجرموں کی تعریف کرنا، تشدد سے متعلق ایسی خبریں شائع کرنا جو غیر صحت مندانہ رجحان کا باعث بنے، بلیک میل کرنا کسی کو، عوام کو قانون اور انتظامیہ کے خلاف ابھارنا، امن عامہ کو تباہ کرنا، فحش اور غیر شائستہ زبان استعمال کرنا یا شائع کرنا، افواہیں پھیلانا، نظریہ پاکستان کے خلاف بات کرنا، قانونی حکومت کے خلاف عوام کو ابھارنا، پاکستانی عوام کو ایک دوسرے سے متنفر کرنا، عوام کو پاکستان میں شامل ہونے والی ریاست کے حکمرانوں سے متنفر کرنا، دوسرے ممالک سے دوستانہ تعلقات کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنا، افواج پاکستان اور پولیس کے حوصلے پست کرنے اور گمراہ کرنے کے لیے کوئی تحریر شائع کرنا، سرکاری ملازمین کو فرائض کی ادائیگی سے باز رکھنے کی ترغیب دینا، فوج یا پولیس میں بھرتی کی منافی حرکات کرنا۔ نمبر 7 پہ ہے آزادی تحریر۔ اس کے علاوہ اخبار کو مخصوص حد تک آزادی بھی دی گئی تھی۔ تنقید اس پر یہ ہے کہ ان سب چیزوں کو ناپسند کیا گیا تھا کہ اتنی زیادہ جو ہے اخبارات پر وہ تنقید کا حق نہیں رکھ سکتے تھے اور ڈھکے چھپے الفاظ میں ہی تنقید کر سکتے تھے حکومت پر۔ اخبارات اپنے موقف کو منوانے کے لیے حکومت پر دباؤ ڈال سکتے تھے، لیکن اس کے لیے ضروری تھا کہ ایسا نہ ہو کہ عوام کے دلوں میں حکومت کے خلاف نفرت پیدا ہو۔ اخبارات تبصرے اور تجزیے شامل کر سکتے تھے، مگر ان کا مقصد بھی عوام میں اشتعال پیدا کرنا نہ ہو، بلکہ یہ جو تبصرے ہوں یہ تعمیری ہوں۔ اخبارات کسی مخصوص علاقے یا صوبے کی ترقی کے لیے بھی کوشش کر سکتے تھے۔ درج بالا نکات کے تحت جو بھی اخبار ان جرائم کا مرتکب پائے گا اس کے خلاف 3 طرح کے اقدام ہو سکتے تھے کہ ضمانت جو ہے ضبط ہو سکتی تھی، ضمانت طلب کی جا سکتی تھی، ڈکلیریشن منسوخ کیا جا سکتا تھا، اور اس کے بارے میں آپ کی کتاب میں مختلف جرمانے ہیں جو اس مد میں کیے جا سکتے ہیں۔ دفعہ 33 کے تحت تمام ناشر اور پرنٹر اپنی آمدنی کے اخراجات کا مکمل حساب رکھنے کے پابند بنائے گئے تھے۔ عدالتی دائرہ اختیار میں مندرجہ جرائم آتے ہیں جن کے ارتکاب کی صورت میں عدالت سزا دینے کی مجاز ہوگی۔ پرنٹ لائن کے بغیر اشاعت کرنا، ڈکلیریشن کے بغیر چھاپہ خانہ، ضمانت کے بغیر چھاپہ خانوں کا استعمال کرنا، ڈکلیریشن میں جھوٹی معلومات دینا، قانون کی خلاف ورزی کرنا۔ ان تمام نکات کی خلاف ورزی کی صورت میں پاکستانی عدالتیں مندرجہ ذیل سزا دینے کا اختیار رکھتی ہیں: 1 سال قید، 10,000 روپے جرمانہ، 1 سال قید اور 10,000 روپے جرمانہ دونوں۔ انکوائری کمیشن۔ اس آرڈیننس کی دفعہ 35 کے تحت حکومت کسی اخبار یا چھاپے خانے کے مختلف امور کی نگرانی کے لیے کمیشن مقرر کر سکتی ہے۔ کمیشن کو دیوانی عدالت کے اختیارات حاصل ہوں گے۔ کمیشن کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کا اپیل مالک دائر کر سکتا ہے۔ کمیشن کے فیصلے کے خلاف اخبار یا چھاپے خانے کا مالک اپیل دائر کر سکتا ہے۔ اس کے لیے حکومت ایک ٹریبیونل قائم کرے گی جس میں دیوانی عدالتوں کے اختیارات ہوں گے۔ اس کمیشن کو صدر پاکستان کے حکم سے تشکیل دیا جا سکے گا جس میں ایک چیئرمین ہوں گے۔ صدر پاکستان کسی ایسے شخص کو ایک ٹریبیونل کا چیئرمین مقرر کریں گے جو ہائی کورٹ کا جج ہوگا، جس میں ہائی کورٹ کا جج بننے کی اہلیت ہوگی۔ دوسرے ممبران میں 2 طرح سے مقرر کیے جائیں گے، ایک براہ راست اور ایک بالواسطہ۔ ایک ممبر براہ راست صدر پاکستان مقرر کریں گے جو سول سروس کا رکن ہوگا، جبکہ دوسرا ممبر صحافتی تنظیموں کی طرف سے
جو ہیں ایک 6 ممبروں کی فہرست میں سے ہوگا۔ یہ فہرست اطلاع ملنے کے 15 دن کے اندر پیش کی جائے گی۔ کمیشن اپنا فیصلہ کثرت رائے سے دے گا، اس کے خلاف اپیل نہیں ہو سکے گی۔ تو جی یہ تھا آج کا تجزیہ جو پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس کے بارے میں تھا۔ اس سے اخبارات کی جو آزادی ہے یہ کافی حد تک محدود کی گئی، اور اس کو ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھا گیا، لیکن بات یہیں نہیں ختم ہوتی۔ یہ جو آرڈیننس تھا یہ کافی عرصہ پاکستان میں رائج رہا، اس کا نام تبدیل ہوتا رہا، اس میں ترامیم کی گئیں، اور اس طرح ابھی بھی بہت سارے جو قوانین ہیں ان کا ہم جائزہ لیں گے، جس میں اس آرڈیننس کے بہت سارے نکات شامل ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو تھی پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس کے بارے میں۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔